کہ وہ روڈ سیفٹی کے حوالے سے بچوں کو سکھائیں. سر میں آپ کو اس کو اور ایک تھوڑی سی بات جو آپ نے رکی ہوئی ہے وہ ٹریننگ اسکولس کی ہے. سبھی لوگ باہر گاؤں جاتے ہیں اور وہاں پہ بھی لائسنس لیتے ہیں جیسے نارمل نظام ہے وہاں کا. آپ دیکھیے گا ہمارے پاس یہاں پہ کوئی ایسی باڈی نہیں ہے جو ان اسکولوں کے اوپر مانیٹر رکھے کہ یہ کس طرح سے ٹریننگ دیتے ہیں, کون سی گاڑیوں سے ٹریننگ دیتے ہیں. وہ ایسی گاڑیوں میں ٹریننگ دیتے ہیں جس کا ایک ہی گیئر چلتا ہے. اب وہ سکھائیں گے کیا؟ بیکاز بیسکلی یہاں پر اٹس بیکم اے بزنس. ٹریننگ اسکول از بیکم بزنس. جو امپورٹنس ہم لائف کو دے رہے ہیں وہ شروعات وہاں سے ہوتی. اگر آپ غلط لوگوں کے ہاتھ میں لائسنس دیں گے کہ وہ بغیر کسی مانیٹرنگ کے سکھاتے ہیں اور بولتے ہیں ٹھیک ہے لائسنس دیتے ہیں, اور پھر آپ نے جیسے کہا کہ میری پہچان تھی میرا کام ہو گیا. ہر انسان کو چاہیے کہ اپنی پہچان صحیح جگہ کے لیے استعمال کرے. میں نے کرائم کیا, وہ میری غلطی بہت بڑی ہے اس میں, لیکن شاید آئی واز ناٹ میچورڈ انف, یا مجھے میرے بڑوں نے یا میرے اسکول نے جیسا آپ نے کہا یہ بتایا نہیں تھا کہ تمہیں پہلے یہ ایگزام دینا چاہیے. بلکہ میں نے جب دبئی میں جا کے یہ ایگزام دیا تو مجھے برا لگا یہ امتحان. صحیح ہے, فرینکلی اسپیکنگ برا لگا مجھے یہ امتحان کہ امتحان کیوں دیا جا رہا ہے. ہمیں یہاں پر یہ باڈی کریٹ کرنی پڑے گی جو ٹریننگ اسکولس کے اوپر مانیٹرنگ رکھے. جیسے ٹریفک ڈپارٹمنٹ ہوگا وہ اس پر اور غور کر کے اس کو ڈیولپ کرے تاکہ وہ جو لوگوں کو گاڑیاں سکھائیں ان کو یہ پتا چلے کہ سائنس کیا ہوتے ہیں, نمبرس کیا ہوتے ہیں, اسپیڈ لمٹ کیا ہوتی ہے, ہائٹس کیا ہوتی ہے. آپ دیکھیے کھار سبوے ہے, اس کی ایک ہائٹ لمٹ ہے کچھ 4 meters, 4.5 یا 5 meters کی ہے. ٹیمپو فل لاد کے 6 meters والا گھس جاتا ہے اس کے اندر. اب وہ کیا ہو گیا, وہ اٹک گیا وہاں پر, رک جاتا ہے, مطلب ٹریفک کے لیے دقت ہوتی ہے. اب یہ سب کب ہوگا؟ جب ان کو پتا چلے گا. ابھی وہ بولے گا میں تو بامبے کا نہیں ہوں, میں آندھرا سے آیا ہوں یا میں کسی اور اسٹیٹ سے آیا ہوں. بیسکلی واٹ ہیپنز از یو ہیو ٹو ایجوکیٹ دیم. رائٹ. اب یہاں بڑی اچھی بات آپ نے کہی